الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، الرسول النبي الأمي الهاشمي سيدنا وشفيعنا بالقاسم، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صلى الله عليه وسلم. برادران عزیز، قرآن حکیم کے سورہ مبارک روم کی 30ویں آیت ہماری گفتگو کا قرآنی سرنامہ ہے. اس میں ارشاد الہی ہے کہ فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا، تم بغیر کسی انحراف کے اپنا رخ دین کی طرف کر. فطرۃ اللہ التی فطر الناس علیہا، یہ اللہ کی وہ فطرت ہے، وہ فطرت الہیہ ہے جس پر اللہ نے لوگوں کی طبیعتوں کو ڈھالا. لا تبدیل لخلق اللہ، اللہ کی خلقت میں تبدیلی نہیں ہے. ذالک الدین القیم، یہی زندگی ساز دین ہے. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر افراد علم نہیں رکھتے. آپ کے سامنے اس آیت کی تلاوت میں نے تقریباً 15 مرتبہ کی، سال گزشتہ کرتا رہا اور اس مرتبہ، اور خود آپ نے کتنی مرتبہ اس کی تلاوت کی ہے. آپ نے آیت کے مزاج پر غور فرمایا، اس طرف تشریف لے آئیں آپ. مجمع علماء کہہ سکتے ہیں، لیکن
اس کے بعد میری طالب علمانہ طبیعت کے تقاضے بدل جاتے ہیں، اور پھر اگر ہمارے کسی غیر حوزوی دوست کو گلا ہو جائے تو اس کے لیے معذرت متاخر رہے گی. جناب حجت الاسلام والمسلمین مولانا زکی باقری صاحب اور جناب سجاد صاحب اور برادر عزیز، یہ حجج الاسلام اور یہ خطبائے اسلام تشریف فرما ہیں، اس لیے ان کے سامنے جو مطالب میں گزارش کرتا آ رہا ہوں ان مطالب کی داد آپ تو دیتے ہی ہیں. بہرحال اب ان کی موجودگی میں وہ سلسلہ آگے بڑھے گا. فکر کا ایک، آپ نے آیت کے مزاج پر غور فرمایا. آیت میں چار فقرے ہیں ایک کے بعد ایک. ایک فقرے میں دین کا لفظ آتا ہے تو دوسرے میں فطرت کا، ایک میں خلق کا تذکرہ ہوتا ہے تو پھر دوسرے میں دین کا. فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ فِطْرَةَ اللَّهِ لَا تَبْدِيلَ لِخَلْقِ اللَّهِ ذَلِكَ الدِّينِ. ایک جگہ فطرت کا لفظ استعمال ہوا، پھر دین کا لفظ استعمال ہوا، پھر دین کا لفظ استعمال ہوا، پھر فطرت کا لفظ استعمال ہوا، خلق کا لفظ استعمال ہوا، دین کا لفظ استعمال ہوا. آپ نے مزاج آیت کو سمجھا، اسی لیے تو میری گفتگو بھی شروع ہوتی ہے فطرت کے مناظر کے مطالعے سے، اور وہ ختم ہوتی ہے جا کر پروردگار عالم کے بہترین مظاہر پر. اور اس میں میرا کوئی خاص ارادہ شامل نہیں ہوتا. کل ارادے تک بات پہنچی تھی، کل علم اور ارادے تک گفتگو پہنچی کہ علم اور ارادے میں ایک خاص ربط ہے. ارادہ فرع علم ہے، تعبیرات مختلف ہو سکتے ہیں، تعبیریں بدل سکتی ہیں، تعبیریں تو علوم کی تبدیلی کے ساتھ بدل جاتی ہیں. میں پرہیز کرتا ہوں اس بات سے کہ اپنی ہی دی ہوئی پچھلی مثالوں کو بھی دہراؤں، لیکن کبھی کبھی ضرورت محسوس ہوتی ہے کہ کسی مثال کو دہرا کر کسی نئی بات کو آگے بڑھانے میں مدد مل جاتی ہے. تو میں نے کبھی مثال دی تھی کہ شے ایک ہوتی ہے لیکن جب زاویہ نظر بدلتا ہے تو اس کے بارے میں تعریف بدل جاتی ہے، اس کی ڈیفینیشن بدل جاتی ہے، اور اس سے دوسرے جو نتائج برآمد ہوتے ہیں وہ بھی تبدیل ہو جاتے ہیں. چونکہ مثال شرعی نقطے کو پیش نظر رکھ کر دی تھی، اس لیے پھر اسی مثال کو دہراؤں. جن حضرات کے ذہنوں میں ہے ان کے لیے مجھے خود تو نہیں کہنا چاہیے چونکہ میرے جملے ہیں کہ قند مکرر ہوں گے، لیکن بہرحال کلفت نہ ہوگی. میں نے مثال دی تھی خاک کی، آپ ایک مٹھی خاک اٹھا لیں اور کسی سائنٹسٹ کے پاس چلے جائیں تو وہ آپ پوچھیں کہ یہ کیا ہے، کہے گا یہ میٹر ہے. اگر کیمسٹری سے اس کا زیادہ ذوق ہے تو بھی لہجہ بدل جائے گا،
ہے کہ یہ مکسچر ہے، لوگ اسے خامخواہ کمپاؤنڈ سمجھتے ہیں یا بسیط عنصر سمجھتے ہیں، یہ اپنی جگہ کوئی مستقل ایلیمنٹ نہیں ہے، بہت سے ایلیمنٹس کا مجموعہ ہے جس میں کوئی خاص توازن بھی نہیں ہے، یہ ایک مکسچر ہے، میٹر ہے، اور اس وقت یہ سالڈ فارم میں ہے اگر خاک ہے، اور اس کے بعد اگر وہ فزکس کا آدمی ہے تو اس کے ڈسکرائب کرنے کے انداز میں اور تبدیلی ہو جائے گی، دونوں سائنس کے ہیں، مگر ایک شخص اپنے زاویے سے اس کی تعریف پیش کرے گا اور دوسرا شخص دوسرے زاویے سے تعریف پیش کرے گا، اور اگر آپ کسی مولوی کے پاس لے کر آ گئے، کسی فقیہ کے پاس لے کر آ گئے اسی خواب کو، تو وہ کہے گا یہ طہور ہے، احد الطہورین ہے، جب پانی میسر نہ ہو تو یہ طہارت کا وسیلہ بن جاتی ہے، یہ خاک ہے، وہی خاک، ڈیفینیشن بدلتی چلی گئی، عنوان بدلتا چلا گیا، شے ایک ہوتی ہے خارج میں، میں نے جو عرض کیا کہ ارادہ فرع علم ہے، ہو سکتا ہے کسی مخصوص فن میں یہ کہا جائے کہ ارادہ عین علم ہے، کہیں کہا جائے ارادہ فرع علم ہے، کہیں کہا جائے ارادہ نتیجہ علم ہے، تو عین علم، فرع علم، نتیجہ علم، ان سب میں فرق تو ہوتا چلا جائے گا، مگر ارادہ ارادہ رہے گا اور علم علم، دونوں کے اعتباری ربط و امتیاز میں، تغایر میں، امتیاز میں، ربط میں، تعلق میں تعبیر کا فرق ہوگا، لیکن وہ شے اپنی جگہ ویسے ہی رہے گی۔ دیکھیے میری کوشش یہ ہے کہ گفتگو قدم بہ قدم آگے بڑھے، تاکہ ان سلسلے بیان، اس سلسلے بیانات میں کم از کم کسی ایک شعبہ فکر و نظر میں کوئی ایک مکمل بات کہی جا سکے۔ جو لوگ علمی ذوق رکھتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ کسی ایک مکمل بات کے معنی کیا ہوتے ہیں، پریشان نظری میں مبتلا رہنا اچھی بات نہیں ہے، ہماری فکر منظم ہونا چاہیے، نظام فکر ہونا چاہیے، پراکندگی فکر میں نہیں ہونی چاہیے، اور اس لیے نقطہ بہ نقطہ اور قدم بہ قدم گفتگو آگے بڑھے۔ بات فطرت شناسی کی ہے، لیکن فطرت کا سب سے بڑا راز بھی علم ہے، سب سے بڑا جمال بھی علم ہے، سب سے بڑا جلال بھی علم ہے، اور آپ خود ساتھ دے رہے ہیں اس فکری سفر میں۔ کل بہت کچھ ہم اس منزل تک پہنچے کہ علم اور ارادے کے رشتے کو سمجھا، اور ہم نے جانا کہ عام حالات میں ارادے کے دو سرے ہیں، ایک کا علم سے تعلق ہے، ایک کا عمل سے۔ یہ واضح ہے، اچھا اب ایک قدم اور آگے بڑھ جائیں، علم کے بھی مراتب ہیں اور ارادے کے بھی مراتب ہیں، درجے ہیں یا نہیں؟ ایک بار لفظ ارادہ کہہ کر بات ختم نہیں ہو جاتی، علمی دنیا میں اور زندگی کے جیتے ہوئے ماحول میں کوئی بات ختم نہیں ہو جاتی، کوئی بات کہیں پر ٹھہرتی نہیں ہے، اگر ٹھہر جائے تو وہ بات کا ٹھہرنا نہیں کہتے، فنا ہو جانا کہتے، ختم ہو جاتی ہے بات۔ بات اگر مسلسل جاری رہے تبھی وہ بات ہے، تبھی وہ زندگی سے جڑی ہوئی بات ہے، تبھی وہ علم سے جڑی ہوئی بات ہے۔ علم اور حیات میں خود تغایر اور امتیاز اعتباری ہے، ورنہ حیات عین علم ہے، اور علم عین حیات، جہاں زندگی نہیں ہوگی وہاں علم ہی نہیں پایا جا سکتا، جہاں زندگی نہیں ہوگی وہاں
علم ہی نہیں پایا جا سکتا، وہاں اطلاق علم نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے پہلے روز سے جو گفتگو ہو رہی ہے، پتھر کو پتھر کہتے ہیں، علم کیوں نہیں کہتے؟ جب وہ پتھر کی ماہیت جزو شعور انسانی بن جاتی ہے تو شعور انسانی ایک زندہ حقیقت ہے، پھر وہ ماہیت علم کہلاتی ہے۔ لیکن جب تک وہ ماہیت خارج میں حالانکہ وجود رکھتی ہے، اب پھر ہو سکتا ہے کہ آپ کے لیے قدرے مشکل محسوس ہو رہی ہو، لیکن دیکھیے وجود اور ماہیت دو الفاظ استعمال ہوتے ہیں، وجود اور ماہیت ہماری زبان میں بھی استعمال ہوتے ہیں یہ کلمات، لیکن یہ جس فن سے تعلق رکھتے ہیں، وہاں ایک زمانے تک یہ بھی بحث رہی کہ وجود اصیل ہے یا ماہیت، اصیل کے کیا معنی ہیں یہ بھی ابھی عرض کر دیتا ہوں، اور ان دونوں میں فرق کیا ہے وہ بھی عرض کر دیتا ہوں۔ اور یہ عرض کرنا اس لیے ضروری ہے کہ یہ کوئی کسی اور اسٹیج کی تقریر نہیں ہے، یہ کوئی سیاسی پلیٹ فارم نہیں ہے، آپ کے وقت عزیز کو تلف کرنا مقصود نہیں ہے۔ جو بھی فرش عزائے حسین پر آتا ہے اس کا وقت تلف ہرگز نہیں ہوتا، ادھر سے کچھ نہ کچھ عطا ہوتی ہے، مگر ادھر سے طلب بھی تو ہونی چاہیے، طلب بھی تو ہونی چاہیے۔ تو دنیا میں جتنے بھی بڑے بڑے فکری مسائل ہیں، ان فکری مسائل کے حل کرنے کے لیے بھی ممبر کس قدر کارآمد رہا ہے، اس کا اندازہ آپ سے زیادہ کسے ہوگا؟ اس ممبر نے حق کا دفاع کیا ہے ہمیشہ، علم کا چراغ جلتا رہا ہے ہمیشہ اس ممبر پر، سبحان اللہ سبحان اللہ، کہیں بھی چراغ علم ہوائے نفس انسانی کی زد میں آ کر گل ہو سکتا ہے، مگر ممبر پر یہ چراغ گل نہیں ہو سکتا۔ نعرہ سلام، تو وجود اور ماہیت، وجود اور ماہیت یہ کلمات آپ سنتے ہیں، یہ ماہیت ایک امر انتزاعی ہے، وجود ایک حقیقی شے ہے۔ یعنی کیا؟ آپ نے لفظ انسان کہا، لفظ کہا انسان، تو آپ کے ذہن میں ایک انسان کا تصور پیدا ہو گیا، یہ جو پیدا ہوا یہ ماہیت ہے۔ اور وجود کا ایک ضعیف رتبہ ہے، مگر یہ جو انسان خارج میں بیٹھا ہے یہ وجود ہے۔ آثار وجود میں پائے جاتے ہیں صرف ماہیت میں نہیں، اسی کے معنی ہے اصالت کے۔ یعنی آپ نے آگ کا تصور کیا، تو تصور جو ہے آگ کا، وہ جو ایک شے ذہن میں آئی وہ ماہیت ہے، لیکن اس سے کوئی شے جل نہیں سکتی۔ آگ کا کام ہے جلانا، تو جل نہیں سکتی، جلائے گی کون سی آگ؟ جس کا وجود خارج میں ہے۔ اور فرمایا وجود میں آثار ہیں، ماہیت میں وہ آثار نہیں ہیں کہ جو وجود میں ہیں۔ تو آثار تو پتھر میں آئے، وہ وجود ہے جو خارج میں ہے، مگر جو ذہن انسانی کا جز بنا وہ ماہیت ہے۔ اس کے باوجود آپ نے اس ماہیت کو اور اس وجود ذہنی کو علم کہا، چونکہ وہ حیات سے رشتہ جڑ گیا۔ جب ماہیتوں کا رشتہ حیات سے جڑ جائے تو انہیں علم کہا جاتا ہے۔ اسی لیے دنیا کا تمام علم مجازی ہے،
اور امیر المؤمنین نے نہج البلاغہ میں فرمایا نحن عیش العلم، علم کی زندگی ہم ہیں. صلوات پڑھتے محمد و آل پڑھیں گے آپ. اب نہج البلاغہ میں جب یہ جملہ پڑھیں گے کہ مولا نے کہا کیا، نحن عیش العلم، ہم علم کی زندگی ہیں، یعنی ہم سے جدا رہے گا تو علم علم نہیں رہے گا. علم اعتبار علم ہی اس وقت پائے گا جب ہم سے جڑ جائے، ہم سے وابستہ ہو جائے. اس لیے کہ اس کائنات میں سب سے ارفع رتبہ حیات انسان کا ہے، اور انسان سے بھی ارفع تر رتبہ حیات حضرات محمد و آل محمد علیہ السلام. تو عرض کر رہا تھا کہ علم کے بھی رتبے ہیں، جیسے حیات کے رتبے ہیں، جیسے وجود کے رتبے ہیں، اور ایسے ہی ارادے کے رتبے ہیں. عزیزان گرامی، آپ میری آواز سن رہے ہیں، یہ ایک سوء اتفاق ہے کہ آج آواز بالکل ساتھ نہیں دے رہی ہے، لیکن بہرحال کچھ گزارشات تو آپ تک پہنچانے ہی ہیں. آج صرف ارادے پر غور کر لیں اور بات شروع کریں اپنے ارادے سے. واہ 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 واہ. اور جائزہ لیں، فکری توجہ رکھیے گا، جائزہ لیں کہ آپ کے ارادے کی کتنی قسمیں ہیں، آپ کے ارادے کے کتنے مراتب ہیں، کتنی سطحیں ہیں آپ کے ارادے کی. قدم بہ قدم آگے بڑھیں. یہ کیوں عرض کر رہا ہوں، دیکھیے کوئی ایک مسئلہ بھی فطرت کی اساس توحید ہے، بے شک دین کی اساس توحید ہے. توحید تخیل یا واہمہ نہیں ہے، توحید ایک وجودی حقیقت ہے. اور اس اعتبار سے اس کائنات کا اگر کوئی ایک بھی سچا اور حقیقی راز مل گیا تو سارے اسرار کھلتے چلے جاتے ہیں، اور اگر کوئی ایک راز بھی سمجھ میں نہ آیا تو پھر کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا. ذہن ایک گنبد تاریخ بنا رہتا ہے، لیکن کوئی ایک راز بھی اگر سمجھ میں آ گیا، ایک حقیقی نقطہ بھی سمجھ میں آ گیا، تو چونکہ وجودی حقیقت ہے توحید، وہ ایک جو سمجھ میں آیا تو سب کو سمجھاتا چلا جائے گا. ایک مسئلہ سمجھ میں آ گیا، ایک تو سارے مسئلے سمجھ میں آتے چلے جائیں گے. اور اگر کوئی بھی مسئلہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو بنیادی کوئی بھی مسئلہ سمجھ میں نہیں آیا. جیسے مسائل کی بات ہے ویسے ہی وجودات کی بات ہے. اگر خدا کی قسم مجھ سے کوئی کہتا ہے کہ علی میری سمجھ میں نہیں آئے تو میں سمجھ جاتا ہوں ابھی مصطفیٰ بھی سمجھ میں نہیں آئے. جب کوئی کہتا ہے کہ خدا سمجھ میں نہیں آیا
تب بھی میں سمجھ جاتا ہوں کہ مصطفیٰ سمجھ میں نہیں آئے. ارے مصطفیٰ وہ برزخی حقیقت کا نام ہے. مصطفیٰ کو سمجھ لو تو خدا سمجھ میں آ جائے گا. مصطفیٰ کو سمجھ لو تو پھر وہ سلسلہ طیبہ سمجھ میں آ جائے گا جس میں ہر فرد کو نفس مصطفیٰ ہونے کی حیثیت حاصل ہے. زبان سے ادعا کافی نہیں آئے کہ بے مصطفیٰ بے رسن خیش را کہ دی ہم اوس اگر بے اون رسیدی تمام بول حبیس. مصطفیٰ تک پہنچ جاؤ کہ عین دین وہی ہیں, سرچشمہ دین وہی ہیں, کل دین وہی ہیں. اگر تم مصطفیٰ تک نہیں پہنچے تو پھر بول حبی ہے. اب جہاں بھی مصطفیت نظر نہ آئے وہاں فیصلہ کیا کیا آپ کے حکیم اسلام نے کہ جب مصطفیٰ نظر نہیں آئیں گے تو پھر وہاں بو لہبی ہوگی, یعنی بو تو رابی نہیں ہو سکتی. مرتضوی مزاج وہی ہوگا کہ جہاں مصطفی شعور ہوگا, اور اگر مصطفی شعور نہیں ہوگا تو بھولا بھی ہوگی. نقطہ یہی ذہن میں رہے کہ ایک ذات اگر سمجھ میں آ جائے سب سمجھ میں آ جائیں گے. ایک نقطہ اگر منکشف ہو جائے سارا عالم فطرت منکشف ہو جائے گا. بہت سے مسائل کیوں کہہ رہا ہوں کہ منظم نظام فکر, ایک نظام فکر لے کر جائیں اس فرش اعضا سے اور اس ممبر سے, اور ایک بات کو اگر سمجھ لیں تو پھر نتیجہ یہ ہوگا کہ دوسرے بڑے بڑے شبہات, دوسرے بڑے بڑے شکوک, دوسرے بڑے بڑے فکری مسائل حل ہوتے چلے جائیں گے. توحید کے باب میں, عدل کے باب میں, خیر کے باب میں, شر کے باب میں, نظام احسن حیات کے باب میں. ابھی ہم جس ملک سے آ رہے ہیں ایران میں بہت زبردست زلزلہ آ گیا, اور ہمارے ہاں کے ایک بہت مشہور انگریزی کے جرنلسٹ اور ادیب اور دانشور نے دنیاوی اعتبار سے مضمون لکھ دیا, نعوذ باللہ, نقل کفر, کفر نہ باشد. میں حوالہ دے رہا ہوں, خوشونت سنگھ کا نام سبھی نے سنا ہوگا, انگریزی داں طبقے میں بہت مقبول ہیں, لکھتے ہیں جو ذہن میں آتا ہے لکھتے ہیں, بظاہر تو وہ نثر لکھتے ہیں مگر مزاج ان کا شاعرانہ ہے. یعنی انہم فی کل وادی یہیمون, ہر وادی میں بھٹکتے پھرتے ہیں. کبھی کوئی کام کی بات لکھ دی, کبھی کوئی بالکل بیکار کی بات لکھ دی. تو جناب والا انہوں نے کیا لکھا کہ کبھی کبھی نعوذ باللہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ہم خدا کو کہیں مس کر رہے ہیں. خدا نہیں ہے. دوسرے آرٹیکل میں دوسرے صاحب نے لکھا نعوذ باللہ کہ کبھی کبھی ایسا معلوم ہوتا ہے کہ خدا سو جاتا ہے, خدا اونگ جاتا ہے. جب ذہن اور نفس پاکیزہ نہ ہو تو ایسے ہی گستاخانہ کلمے زبانوں سے جاری ہوتے ہیں. وہ بات کہاں تک پہنچ گئی؟ بات یہ ہے کہ اس دنیا میں یہ زلزلے آتے کیوں ہیں, یہ جانیں کیوں چلی جاتی ہیں, یہ شر کا وجود کیوں ہے نا؟ کتنے بڑے فکری مسائل چھڑ گئے. کل ہی کی تقریر میں کہیں پہ میں نے عرض کیا تھا کہ عام طور پر جو جبر کا فلسفہ دینے والے حضرات ہیں وہ یہی تو سمجھاتے ہیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے سب مرضی معبود سے ہو رہا ہے. ملحد میں اور اس طرح کی فکر رکھنے والوں میں کوئی فرق نہیں ہے. ایک کافر و ملحد میں
اور ایک اس طرح کی فکر رکھنے والے. میں تو بہت محتاط رہنے کی کوشش کرتا ہوں پھر بھی یعنی لفظ نام نہاد بھی ممبر سے ہم لوگ استعمال نہیں کیا کرتے. سبحان اللہ سبحان اللہ. مگر کرنا پڑتا ہے. کیسے نام نہاد توحید کا کلمہ پڑھنے والے کہ جو شر کو خدا کی طرف منسوب کرتے ہیں, جو سمجھتے ہیں کہ جو کچھ بھی یہاں ہو رہا ہے اس کے ارادے سے ہو رہا ہے, جو کچھ بھی یہاں ہو رہا ہے اس کے ارادے سے ہو رہا ہے. ایک طرف یہ فکر, دوسری طرف یہ فکر کہ جناب والا وہ ہے ہی نہیں, جو کچھ ہو رہا ہے خود بخود ہو رہا ہے, مادی دنیا ہے اور بس, ہے نا. تو ایک طرف ملحدانہ فکر ہے, ایک طرف ایسی موحدانہ فکر ہے کہ جو ملحدانہ سے زیادہ رقیق اور شرنگیز ہے. تو جناب والا یہ تمام بڑے سنگین زندگی کے مسائل ہیں. اور ہمارے کبھی کبھی معصوم بچے, اب معصوم بھی اس معنی میں نہیں, آپ تو لفظوں کے مزاج کو جانتے ہیں. کبھی آپ کہتے ہیں حضرات, کبھی کہتے ہیں حضرت, کبھی کہتے ہیں معصوم, کبھی کہتے ہیں معصوم. کبھی معصوم اسے کہتے ہیں کہ جو علم لدنی رکھتا ہے, کبھی معصوم اسے کہتے ہیں جو مطلق نادانی کی باتیں کرتا ہے. زبان پر قابو ہے نا, توجہ ہے نا. کبھی حضرت اسے کہتے ہیں جو حقیقتاً حاضر و ناظر ہوتا ہے, کبھی حضرت اسے کہتے ہیں جو ہمیشہ غائب رہتا ہے. احترام میں کہتے ہیں جناب, جناب تشریف لا رہے ہیں. علماء کے لیے کہتے ہیں جناب تشریف لا رہے ہیں. اور کبھی کہتے تھے اچھا جناب آ گئے. تو لفظوں کا استعمال ہے. تو بہرحال اب گزارش صرف یہ کر رہا ہوں, توجہ کو برقرار رکھیں کہ یہ جتنے مسائل ہیں بڑے بڑے, ہمارے نادان بچے, معصوم بچے, اور اس اعتبار سے یقیناً معصوم ہیں کہ ان پر یلغار ہو رہی ہے مغرب سے. اور مغرب کا نام ہمیشہ کیوں لیا جائے, یہ میری عدل پسند طبیعت کے خلاف ہے. مشرق میں کون سا شر نہیں ہے کہ جو مغرب میں ہے. اور مغرب میں کون سا خیر نہیں ہے جو مشرق میں نہیں ہے. خیر و شر جغرافیائی حدود میں منقسم نہیں ہیں. واہ واہ واہ. ہر طرح کے تعصبات سے بلند ہو جائیں. واہ. نہ سمتوں کا تعصب ہو, نہ نسلوں کا تعصب ہو, نہ ملکوں کا تعصب ہو, تب آپ انسان کہلانے کے مستحق ہوں گے. اور جب اس سے بھی بلند تر ہوں گے تب آپ مسلمان کہلانے کے مستحق ہوں گے. واہ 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 واہ. کہاں جب تک غرور اسلامی رہے گا مسلمان نہیں کہلائیں گے. اسلام آپ کو غرور نہیں دیتا, جرات دیتا ہے, غرور نہیں دیتا. خدا کے سامنے عاجزانہ سر نگو ہو جاؤ. عاجزی اور غرور دو متضاد چیزیں ہیں, دو متضاد چیزیں جو پروردگار کی مرضی کے سامنے سر تسلیم خم کر چکا, اس کے ذہن میں غرور کہاں سے آ سکتا ہے, تکبر کہاں سے آ سکتا ہے. تکبر آئے گا تو اسلام رخصت ہو جائے گا,
پہلے ہی دن شیطان اور آدم کے قصے میں یہی واقعہ بیان ہوا. خدا کا جب خدا کے آگے سر تسلیم خم ہے تو آپ کا ارادہ, آپ کا اختیار, اب اپنے اختیار سے خم کیجیے اپنی جبی, اپنے ارادے سے خم کیجیے اپنی جبی, بے شک اس کے سامنے, پروردگار کے سامنے. یعنی پھر آپ کے پاس انتخاب کی راہ نہیں ہے جب اس کے احکام سامنے آ جائیں. یہ کہنا, دیکھیے کہنے والے دو ہیں, نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ, لیکن مسئلے کو سمجھنے کے لیے بات آ گئی ہے تو عرض کروں. ایک کہنے والا یہ ہے دنیا میں کہ جس نے کہا اور موحد ہے اور امام الموحدین ہے, وہ ہے کہ اگر وہ نہ ہوتا تو آج توحید کسی کی سمجھ میں نہ آتی ہے. دیکھیے عجیب سا جملہ کہہ رہا ہوں میں, تو ہمیشہ عجیب سے عجیب تر کہتا رہتا ہوں, اور آپ کا ظرف ہے, آپ یاد رکھتے ہیں اور برداشت کرتے ہیں. توحید کا کلمہ بت پرستوں کے پاس بھی ہے, توحید کا کلمہ ہندوستان کے بت پرستوں کے پاس بھی ہے, اب بھی ہے. وہ کہتے ہیں کہ خالق کائنات ایک ہی ہے اور وہ نراکار ہے, یعنی اس کی شکل و صورت نہیں ہے, وہ جسم نہیں رکھتا, وہ جسمانیات و زمانیات و مکانیات سے بالا ہے. یعنی توحید کا تصور ہے مگر توحید عملا نہیں ہے. یہی حشر ملت اسلامیہ کا ہوتا, توحید کا کلمہ رہتا مگر توحید نہ رہتی. توحید ہے تو علی کے دم سے ہے. اس نے بھی اعلان کیا کیا, کل جو جملہ عرض کیا تھا آپ کے ذہنوں میں ہے, اور یہ تو نہ جانے کتنی بار اسے کوٹ کیا گیا اور کوٹ کیا جاتا رہے گا کہ میں خدا کی عبادت کرتا ہوں اس لیے کہ وہ اہل ہے عبادت کا. میں نہ جنت کے لالچ میں نہ جہنم کے خوف سے میں عبادت کرتا ہوں. عبادت کا اعلان ہے, شرک کی نفی ہے, کفر کے مقابلے میں بالکل واضح نظریہ ہے. لیکن پھر نظریہ یہ نہیں ہے کہ یہ معبود تو جب حکم دے گا اپنے ذات کو سجدہ کرنے کے لیے تب تو میں سجدہ کروں گا, اور اگر تو نے کہا کہ ان کی اطاعت کرو تو نہیں کروں گا. معبود میں یہ جبھی تیری نظر کر چکا, جہاں چاہے رکھوا دے, جہاں بھی یہ پیشانی تیرے حکم سے رکھی جائے گی وہ تیرا ہی سجدہ کہلائے گا. دوسری طرف یہ فیصلہ ہوا کہ میں تجھے تو سجدہ کروں گا مگر تو اگر کہے گا بھی کہ انہیں سجدہ کر تو نہیں کروں گا. اس کے معنی یہ ہیں کہ سر تسلیم اس کے آگے نہیں جھکایا, اپنی انا اور اپنے ارادے کی پرستش ہو رہی ہے, اپنے ارادے کی پرستش ہو رہی ہے. اور فرمایا بہرحال یہاں تک بات آ گئی, کس لیے, کیوں کہ جب پروردگار کے آگے سر تسلیم خم کر دیا, درمیان میں جملہ آ گیا, تو پھر غرور اور تکبر کا کوئی شائبہ نہیں ہے, پھر تعصبات کا کوئی دخل نہیں ہے. سبحان اللہ, انا کو خدا کی قسم, اس دنیا میں بہت سے لوگ مجھے ملے, دل کے نیک, کردار کے نیک, ذہن کے نیک, حقیقتاً سامنے منکشف ہے, زبان سے نہیں کہتے. کیوں؟ ان کی وجہ سے نہیں کہتے. دیکھیں ان سے مجھے
اگر میں نے آج یہ جملہ کہہ دیا تو کل یہ میرا مذاق اڑائیں گے، اس لیے میں نہیں کہوں گا۔ ساتھ دے رہے ہیں، حقیقت سمجھ گئے؟ میں نے بعض ارباب سے عرض کیا، دیکھیے آج روح زمین پر کوئی ایسی عزیزو میری آواز کو ساتھ نہیں دے رہی ہے، اور اس لیے میں دھیرے دھیرے گفتگو آگے بڑھا رہا ہوں، تو اگر وقت زیادہ صرف ہو جائے تو میں معذور ہوں گا۔ حقیقت سمجھنے کے لیے اس بات کو، اس نقطے کو ذہنوں تک منتقل کرنا ضروری ہے کہ میں نے گزارش کی کہ آج روح زمین پر کوئی ایسی حکومت نہیں ہے، کوئی حکومت ایسی نہیں ہے کہ جو کہے کہ پیغمبر کا کلمہ پڑھو گے تو سر قلم کر دیا جائے گا۔ ہے کوئی حکومت ایسی؟ نہیں ہے۔ کوئی حکومت ایسی ہے کہ اگر تم نے علی ابن ابی طالب سے محبت کا اعلان کیا تو تمہیں سزا دی جائے گی؟ نہیں ہے نا۔ پہلے تھی حکومتیں ایسی، ایسی حکومتیں تاریخ میں گزری ہیں کہ جہاں علی کا نام رکھ لینے پر سر قلم کر دیا جاتا تھا، محبت امیر المومنین کا اعلان نہیں کر سکتا تھا انسان۔ اگر اس وقت یہ بات کہی جاتی، اور اسی لیے ایک جملہ کہہ رہا ہوں، اسی لیے یہ سوچئے اور تحقیق کیجئے، عالم اسلامی کے بڑے بڑے علماء جو متقی تھے وہ تقیہ ہی میں گزر گئے۔ تو علی کا ذکر کرتے تھے، اپنی اولاد کو علی کی محبت کا درس دیتے تھے، جب دربار میں جاتے تھے تو خاموش رہتے تھے۔ یہ خاموشی تقیہ نہیں ہے تو کیا ہے؟ کیوں؟ خدا نے قرآن مجید میں اجازت دی ہے، حکم دیا ہے تقیہ کا، مسئلے کا، کہ جناب والا اگر جان بچانی ہو تو پھر یہ تدبیر ہے۔ اب آج ایسی کوئی حکومت نہیں ہے، کوئی حکومت نہیں ہے۔ تاریخ آپ کے سامنے ہے، تاریخ پڑھیں اور ضمیر جس چیز کو قبول کر لے، عقل جس چیز کو باور کر لے، اسے زبان سے کہیے۔ میں نے دنیا میں بہت سفر کیا ہے، امریکہ جیسے آزاد ملک میں جو ہر طرح سے آزاد ہے، کوئی پابندی نہیں۔ یہ نہ سمجھیے یہی کہہ رہا ہوں، میں امریکہ جاتا ہوں وہاں بھی ایسے ہی گفتگو کرتا ہوں، وہاں بھی ایسے افراد ہیں کہ جو ملے کہیں گے جی حقیقت تو میرے سامنے ہے، یہ خدا کا حکم، یہ مصطفیٰ کا حکم، یہ سچائی ہے تاریخ کی، مگر اگر میں آج اعلان کر دیتا ہوں تو میری برادری کے لوگ یا میرے عزیز یا میرے اقربا یا میرے رشتہ دار وہ میرا مذاق بہت اڑائیں گے، ہنسیں گے، طعنہ دیں گے، طنز کریں گے، نیزہ تو نہیں چکھوئیں گے، نہیں تلوار تو نہیں لگائیں گے، نہیں سر تو نہیں قلم ہوگا، نہیں جملہ کہیں گے نا، ارے خدا کی راہ میں اور حق کی راہ میں ایک جملہ برداشت کرنے کی صلاحیت نہیں ہے۔ جملے برداشت کرنے کی صلاحیت نہیں ہے تو رسول کا زمانہ ہوتا تو بدر میں کفار کے نیزے کیسے برداشت کرتے؟ مسئلہ کیا ہے وہاں؟ یہ دوسروں کے جملوں کی اہمیت کیوں ہے؟ دوسروں کے جملوں کی اہمیت کیوں ہے؟ اصل میں اہمیت اپنی انا کی ہے، جملوں سے انا مجروح ہوتی ہے، جسم تو نہیں ہوتا مجروح، جسم تو مجروح نہیں ہوتا، مجروح کیا چیز ہوتی ہے؟ انا،
زندگی کے ہر مسئلے میں خودداری اچھی ہے مگر حق کے باب میں باطل کی طرفداری میں خودداری سے بڑا کوئی گناہ نہیں ہے۔ صلوات پڑھنے محمد و آل محمد۔ وقت آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے، لیکن میں جس نقطے تک لانا چاہ رہا تھا وہ نقطہ بہرحال اگر آج ادھورا رہ گیا تو کل مکمل ہوگا۔ گزارش کر رہا تھا کہ یہ منزل بھی کب آتی ہے کہ جب انسان کا علم بھی بہرحال ناقص ہو اور ارادہ بھی کمزور۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آنا آپ کی حق پسندی مغالب کیوں ہے؟ اس لیے کہ کہیں نہ کہیں حق کا علم بھی نقص رکھتا ہے اور حق کے باب میں جو آپ کا ارادہ ہے وہ بھی کمزور ہے۔ درمیان میں جو بات عرض کر رہا تھا کہ یہ جو مغرب و مشرق سے یلغار ہو رہی ہے اور ہمارے نوجوان، جو بات خوشونت سنگھ نے کہی وہ ہمارے نوجوان بھی کہتے ہیں، آخر معذور لوگ کیوں پیدا ہو جاتے ہیں، معلول لوگ کیوں پیدا ہو جاتے ہیں، ڈسیبل بچے پیدا ہی کیوں ہوتے ہیں، خدا پہلے ہی نابود کیوں نہیں کر دیتا، غریبوں کو جلاتا کیوں ہے، مار کیوں نہیں ڈالتا۔ ایک غریب بیچارہ اپنی روزی روٹی تین وقت کی نہیں کما سکتا، اسے زندگی کیوں دے رکھی ہے اللہ نے؟ یعنی جتنے اعتراضات ہیں وہ ارادہ الہی پر۔ زلزلہ کیوں آ گیا؟ یعنی جتنے بھی شر سے متعلق مسائل ہیں، مسئلہ بہت اہم ہے، بہت سنگین باب ہے نا، میں نے کہا ایک مکمل نظام فکر لے کر جائیے۔ اگر آپ اپنے نفس کی روشنی میں، اپنے وجود کی روشنی میں حقیقت علم و ارادہ کو سمجھ گئے تو پورا ایک نظام فکر مل جائے گا، ایک اسکول آف تھاٹ مل جائے گا، ایک سسٹم مل جائے گا۔ اور وہ کہ آپ پہلے اپنے ارادوں کی قسموں کو پہچانیں۔ ارادہ ہے نا، دیکھیے ارادے کی ایک سطح ہے، اجزاد نے کہا جی ہاں خیال ہے ایک ہلکا سا میں چلا جاؤں، دونوں ملکوں کے حالات بہت اچھے خدا اور بہتر
جھولیے اصغر گل بدن جھولنا جھول اے میرے غنچہ دہن جھولنا جھولیے اصغر گل بدن جھولے میں جاں بلا بس گئے ہوئے جو پیاس جھولے میں جاں بلا بس گئے پکاری ماں کے یہ کیا کرتے ہو غضب بس گئے نہ پھیرو آنکھوں کو اے میرے تشنا لا بس گئے چلے ہو روٹ کے کیوں ماں سے بے سبب بس گئے آؤ گودی میں لو لوریاں تم کو دوں لوریاں تم کو دوں میں جھلاؤں تمہیں جالے میں جھولنا جھولیے اصغر گل بدن جھولنا ہوا یہ بانو زی جا کو قلب کا جوش کبھی گری کبھی روئی کبھی ہوئی خاموش پچھاڑ خاک پہ کھا کھا کے ہو گئی بے ہو جو آیا ہو تو بے شیر کیا یہ پرو کیوں ہو خاموش تم جانے شاہ امم جانے شاہ امم کیوں نہیں جھولتے گل بدن جھولنا جھولیے اصغر گل بدن جھولنا جھولیے اصغر گل بدن جھولنا جگر کو تھام کے اس طرح کرتی تھی تقریر بغیر پالی کے مرتا ہے میرا ماہ مرید سمجھ میں کچھ نہیں آتا میں کیا کروں تدبیر کوئی یہ کہہ دے جہاں اور حضرت شبیر یہ میرا بے زباں دم کا ہے مہماں دم کا ہے مہماں اب جھلائے کسے خستہ تن جھولنا جھولیے اصغر گل بدن جھولنا یہ حال دیکھا تو فضا نے جا کے شہ سے کہا علی کی بیٹیوں نے پھینک دی ہے سر سے ردا نہیں ہے بانو زی جاہا کو قرار ذرا عجب نہیں علی اصغر جو کر گئے ہو قضا چل کے دیکھو ذرا سبت خیر الورا سبت خیر الورا اب ہے ساکت امام زمن جھولنا جھولیے اصغر گل بدن جھولنا جو آئے جھولے کے نزدیک شاہ عرش سرے بڑا کے غات ہمکنے لگا وہ ماہ ملی اشارہ اے علی اصغر سمجھ گئے شبی پسر سے کہنے لگے ابن شاہ خیبر گی آؤ ہم تم کو لے نظر خالق کرے نظر خالق کرے وہاں جھلائیں گے بھائی حسن جھولنا تمہارا خود میں حوروں نے ڈالا ہے جھولا کھڑے ہیں جھولے کے نزدیک فاطمہ زہرا اے منتظر میری جا دیر سے رسول خدا علی جوش محبت میں دے رہے ہیں صدا میرے یوسف لقا تجھ پہ دادا فدا تجھ پہ دادا قرب نہر تو اپنے اٹھائے غر کو عطا پہ ستر ماما کو غر کو یہ کہہ کے روک سکین ہے